ہم روزمرہ اپنی زندگی میں ایک لفظ ہے جسے کئی بار استعمال کرتے ہیں کہ ہم ابھی ابھی گھر سے آ رہے ہیں, وہ لفظ ہے گھر. ہم جب کل گھر گئے تھے, گھر, ہمارے گھر پہ کچھ مہمان آئے ہوئے ہیں, یہاں پر بھی ہم نے گھر پہ زور دیا. تو مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ یہ جانتے ہوں گے کہ جس گھر کی ہم بات کرتے ہیں, دراصل گھر وہ گھر ہے, گھر وہ جگہ ہے جہاں ہم پیار محبت سے رہتے ہیں, جہاں ہم ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, جہاں ہم سب اپنی اپنی ذمہ داریوں کا محسوس کرتے ہیں, جہاں گھر میں کسی قسم کی گندگی نہیں ہوتی, جہاں گھر میں صفائی ہوتی ہے, جہاں گھر والے اپنے ہمسایوں سے بھی پیار اور محبت سے رہتے ہیں. آئیے ہم سب مل کر ایک ایسا ہی گھر بنائیں.